سیدنا سفیر امون نبینا محمد علیہ السلام نے کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی نے دائی حلیمہ کسی نے دائی حلیمہ کہیں نہیں دیکھا کسی نے دائی حلیمہ جھولا رہے ہیں فرشتے بھی کس محبت سے جھولا رہے ہیں فرشتے بھی کس محبت سے عمر سیریز کی جانب سے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے سماعت فرمائیے جھولا رہے حسین کا جھولا کہیں نہیں دیکھا حسن حسین کا جھولا کہیں نہیں دیکھا ملی ہے کہاں نئے کعبہ غسل کی دعوت ملی ہے نئے کعبہ سے غسل کی دعوت ملے ہے Sad.